اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مشکلیں تقریباً ہر انسان پر آتی ہیں، کچھ انسان اس مشکلوں سے گھبراتے ہیں، کچھ انسان ان کا سامنا کرتے ہیں۔ مشکل کوئی بھی ہو، کسی بھی قسم کی ہو، بڑی سے بڑی، اس مشکل کے حل کے لیے آپ کے لیے ایک مجرب نقش لے کر آیا ہوں۔ یہ نقش آپ کسی بھی مشکل کے لیے، حل کے لیے اس کے بنا سکتے ہیں۔ نقش کو بنا کر اپنے پاس رکھیں، انشاءاللہ جتنی بھی بڑی مشکل ہوگی، اللہ نے چاہا تو اللہ تعالیٰ کی مدد سے، اللہ تعالیٰ کے کرم و فضل سے جلدی حل ہو جائے گی۔ ایک تو یہ کہ میں ویڈیو کافی ساری اکٹھی بنا لیتا ہوں، وہ بعد میں ایک ایک کر کے کبھی دو اپلوڈ کر دیتا ہوں، کیونکہ ٹائم نکالنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اگر یہ میری ویڈیو آپ کو شبان میں مل رہی ہے تو ایک کام ضرور کیا کریں شبان میں، کہ روزانہ 1000 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھا کریں۔ روزانہ دو انسان مل کے، یعنی کہ میاں بیوی بھی مل کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں خیر و برکت کے لیے اور کاروبار میں خیر و برکت کے لیے، انشاءاللہ بہت مجرب ہے۔ تو آپ شبان کے مہینے میں اگر آپ کو یہ ویڈیو ملتی ہے تو ضرور 1000 مرتبہ سورہ اخلاص ڈیلی پڑھا کریں، چاہے دو انسان مل کر پڑھ سکتے ہیں۔ نقش آپ کے سامنے لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، اس کو میں تھوڑا سا زوم کر دیتا ہوں۔ یہ نقش ہے، اس کی چال جو ہے وہ یہ ہے۔ سب سے پہلے ہم نے خانہ نمبر 1 فل کرنا ہے، اس کے بعد خانہ نمبر 2، اس کے بعد خانہ نمبر 3، اس کے بعد خانہ نمبر 4، پھر 5، پھر 6، اسی طرح یہ 16 خانے فل کرنے ہیں۔ جیسے کہ سب سے پہلے خانہ نمبر 1 ہے، 5 3 4، پھر خانہ نمبر 2، 5 5 3 5، پھر خانہ نمبر 3، 5 3 6، پھر خانہ نمبر 4، 5 3 7، پھر یہ خانہ نمبر 5 بنے گا ہمارا، 5 3 9، یہ خانہ نمبر 6، 5 4 0، 7 نمبر خانہ، 5 4 1، 8 نمبر خانہ، 5 4 2، 9 نمبر خانہ یہ ہے، 5 4 3، 10 نمبر خانہ، 5 4 4، 11 نمبر، 5 4 5، 12 نمبر، 5 4 6، 13 نمبر، 5 4 7، 14 نمبر خانہ، 5 4 8، 15 نمبر، 5 4 9، اور 16 نمبر، 5 5 0۔ اس طرح آپ نے یہ نقش لکھ لینا ہے۔ سب سے پہلے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنی ہے، یعنی کہ 786 بھی لکھ سکتے ہیں اور آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن بہترین چیز یہ ہے کہ آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ لیں، نہیں تو آپ 786 لیکن لکھنا درمیان میں ہے۔ دن میں کسی بھی وقت کسی بھی دن بنا سکتے ہیں، لیکن عصر سے پہلے نقش بنا لیا کریں۔ اور سب سے بہترین جو ٹائم ہوتا ہے نقش کا، وہ نماز فجر کے بعد طلوع آفتاب کے وقت ہوتا ہے۔ طلوع آفتاب کے فوراً بعد نقش بنا لیا کریں۔ نقش بنانے سے پہلے غسل کریں، 2 رکعت نفل صلاۃ و حاجت پڑھیں، اور جو بھی آپ کی گنجائش ہے ہدیاتاً صدقہ کر کے اس کو کسی غریب غربا میں، بچوں میں کچھ چیز تقسیم کر کے پھر نقش بنایا کریں۔ اور جس کمرے میں نقش بنانا ہے اس کمرے میں کسی بھی جاندار چیز کی تصویر نہیں ہونی چاہیے، اور کوشش کیا کریں کہ جس کمرے میں نقش بنا رہے ہیں اس میں سوائے آپ کے اور کوئی نہ ہو۔ نقش جائز کاموں کے لیے بنائیں، اور نقش بنانے کے لیے سب سے بہترین چیز یہ ہے کہ آپ نماز پڑھ کر نقش بنایا کریں۔ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے پھر ان چیزوں کا ان کو فائدہ بھی نہیں ہوتا، تو نماز بہت ضروری ہے۔ کوئی بھی کام کریں، عمل کریں، وظیفہ کریں یا نقش بنائیں، اس کے لیے نماز بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی کام ہوتا ہے، کوئی بھی نقش منگوانا ہوتا ہے، کوئی عمل چاہیے ہو، تو میرا واٹس اپ نمبر ہے 0302450-8015، اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیا کریں اور شیئر کیا کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میری نئی سے نئی ویڈیو جو آئے اس کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے تو میرا یوٹیوب چینل مومن وظائف ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ جو گھنٹی والا آئیکن آئے گا اس کو پریس کر دیں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔